السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جو ہے وہ میں ایک مائنڈ سمپٹم جو ہے اس کے اوپر بات کرنا چاہوں گا. یہ ایک ایسی کنڈیشن ہے یا ایسی روبرک ہے, یہ پوئٹری کے اندر جو آتی ہے ایک روبرک, ابینڈونڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ بینگ لیفٹ الون ود آؤٹ, یعنی کہ بے یاروں مطلب گار چھوڑ دینا. تو یہ ایک ایسی کنڈیشن ہوتی ہے جس میں پیشنٹ جو ہے وہ فیل کرتا ہے کہ اسے جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ تنہا کر دیا گیا ہے, اسے چھوڑ دیا گیا ہے, اس کا کوئی جو ہے وہ ساتھ دینے والا نہیں, کوئی جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ حامی نہیں. ٹھیک ہے, تو اسی کے اندر جو ہے وہ ایک آتی ہے فارسیکن کا مطلب ہوتا ہے ڈیزرٹڈ, صحرا میں چھوڑا ہوا, تنگ تنہا, ٹھیک ہے, ترک کیا ہوا. یہ دونوں جو اسٹیٹس ہیں یہ ابینڈونڈ کے اندر آتی ہیں, یہ مائنڈ سمپٹمز ہیں. تو اس کے اندر جو ہے وہ جو امپارٹنٹ جو اولڈ گرین کی جو میڈیسن ہے وہ تین میڈیسن ہیں, ایک ہے اورمنٹ اور ایک ہے سورینیم اور ایک ہے پلسٹن. تو ون بائی ون اگر ہم بات کریں تو جو اورمنٹ ہے, ٹھیک ہے, اورم میٹیلی کا, تو اس کی جو ابینڈونڈ کے اندر جو سمپٹمس ہیں وہ یہ ہوتی ہیں کہ یہ جو بندہ ہوتا ہے یہ بڑا ڈیوٹی باؤنڈ ہوتا ہے, اپنا کام بڑا اپنی ڈیوٹی جو بڑے اچھے طریقے سے انجام دیتا ہے, لیکن ساتھ میں اس کو ڈر لگا رہتا ہے کہ میرے کام کو جو ہے وہ کام کے اندر میرے کیڑے نہ لگا دیں, ٹھیک ہے, یا میری جو ہے وہ کام کو جو ہے وہ غلط نہ کہہ دیں, ٹھیک ہے, اس کو یہ تشویش لگی رہتی ہے کہ کوئی جو ہے وہ میرے اوپر جو ہے وہ بات نہ کرے یا کوئی میرے کام کے بارے میں بات نہ کرے, باقی جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی بڑے اچھے طریقے سے بڑے اکثر طریقے سے جو ہے وہ سارا انجام دیتا ہے. جب اس کے اندر یہ فیلنگ آ جاتی ہے یا یہ آتی ہو جاتی ہیں کہ جب جو ہے وہ اس کو یہ لگتا ہے کہ کوئی اس کے کام کو ٹوکتا ہے, تو آہستہ آہستہ اس کے اندر جو ہے یہ چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے, وہ کہتا ہے کہ میں جو ہے وہ اب اس کو جو ہے وہ چھوڑ دیتا ہوں, میں خودکشی کر دیتا ہوں. تو یہ سب سے بڑی علامت ہے اورمنٹیلیکم کی. اورمنٹیلیکم کے اندر جو ہے وہ خودکشی کا رجحان ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو اسی طرح جو ہے وہ جو سورینیم ہوتی ہے, سورینیم کے اندر جو ابینڈونڈ کے اندر جو اس کی سمپٹمز آتی ہیں اس میں جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں جو ہے وہ اس کا جو سورینیم کا جو بندہ ہوتا ہے وہ کوئی کام خود سے نہیں کرتا, ٹھیک ہے, اس کا کام کرنے پہ جی نہیں جائے گا, ٹھیک ہے, وہ بالکل جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہوگا اور بالکل جو ہے وہ کام کی طرف متوجہ نہیں ہوگا. اور اس کے اندر جو تیسری میڈیسن ہے پلسٹیلا, تو پلسٹیلا جو ہے یہ ایسی پکچر ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ افیکشن, ٹھیک ہے, وہ ڈیپینڈنس, یہ دو چیزیں جو ہے وہ بڑی آتی ہیں, یعنی کہ اس کی جو پلسٹیلا کی جو مریض ہوگی وہ ڈیپینڈنٹ ہوگی, وہ اپنا کام خود سے نہیں کرے گی بلکہ اسے اپنا کام کرنے کے لیے دوسرے کے دور دوسروں کے سہارے کو دوں گی. وہ شاپنگ کرنے جائے گی تو وہ خود شاپنگ نہیں کرے گی بلکہ ساتھ میں کوئی وہ اس کا فرینڈ ہوگا جو اس کو شاپنگ کے متعلق بتائے گا, یا وہ اس کی چوائس کو پریفر کرے گی, کھانا بنائے گی تو وہ خود نہیں کام کرے گی بلکہ ڈیپینڈ کرے گی دوسرے کے اوپر, ڈیپینڈ کرے گی, رونا دھونا, ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے وہ پلسٹیلا کی پکچر ہے ابینڈونڈ کے اندر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.